कल हम उसके जो है ना उसको सोशल सिस्टम को डिस्कस कर रहे थे, इसके आज जो है ना एलिमेंट्स देख रहे हैं, यानी उसके एलिमेंट्स कौन कौन से हैं। ठीक है बेटा, फेथ एंड नॉलेज बेटा, इसके दो तीन वीडियो हैं। तो बेटा इसको जो है राइट करना दिखाना है, यानी कि उसके में जो है ना सोशल सिस्टम को जो है ना डिस्कस कर रहे थे कि जो है ना सोशल ऑर्गेनाइजेशन फंक्शन भी नीड्स फ्रेमवर्क ऑफ द नॉर्मेटिव पैटर्न्स के साथ सेट चल रहा था। इसके एलिमेंट्स को हम ठीक है देख रहे थे कि ठीक है फेथ एंड नॉलेज होता है इसके अंदर, यानी कि द फेथ एंड नॉलेज ब्रिंग्स अबाउट द यूनिफॉर्मिटी इन द बिहेवियर, यानी कि बिहेवियर बिल्कुल एक तरतीब के साथ यूनिफॉर्म के साथ चल रहा है। द एक्ट कंट्रोलिंग एजेंसी ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ ह्यूमन सोसाइटी, यानी कि फेस एंड नॉलेज के जरिए, यानी कि हम उसके जरिए हम किसी चीज़ के ऊपर सोसाइटीज़ के ऊपर क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। दे एक्ट एज कंट्रोल एजेंसीज ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ ह्यूमन सोसाइटीज़ के अंदर बेटा। द फेथ और द फेथ इज द रिजल्ट ऑफ द प्रिवेलिएंट जो है कस्टम्स एंड बिलीफ, जो हमारे प्रीवियस जो कस्टम्स एंड बिलीफ जो अकीदा होता है, यकीन होता है। फेथ कहते हैं अकीदा, यकीन किसी चीज़ के ऊपर, हमारे जो ओल्ड कस्टम ट्रेडिशन होते हैं या माशरे के जो ठीक है हालात व वाक़यात होते हैं जिसके ऊपर हम नज़र रखते हैं, जिसके ऊपर हमें यकीन है, या जैसे वो कह सकते हैं ये नोट्सों के ऊपर हमें मुकम्मल यकीन है कि अगर हम ये पेपर इसी तरह से लिखेंगे तो हम कामयाब हो जाएंगे, ये नहीं लिखी जाती। हाँ, इससे हमारा नॉलेज भी इंक्रीज हुआ। ये कैसे ये किताबें वो लिखी जाए जो ना प्रीवियस नॉलेज होता है, ये नहीं होता कि अभी इंग्लिश नॉलेज नहीं होता, वो प्रीवियस यानी पास्ट की बातें उसके अंदर लिखी जाती हैं बेटा। दे इंजॉय द फोर्सेस ऑफ द इंडिविजुअल और गाइडेड टुवर्ड्स द पर्टिकुलर डायरेक्शंस, यानी कि दे इंजॉय करते हैं द फोर्सेस ऑफ इंडिविजुअल, यानी इंडिविजुअल खुद पर्सन और गाइड करता है टुवर्ड्स द पर्टिकुलर डायरेक्शन, यानी कि ये बताता है इंसान को कि आपने किस डायरेक्शन में जाना है। ये यानी कि एलिमेंट्स ऑफ सोशल इसका सिस्टम का क्या है, फेथ एंड नॉलेज, यानी कि हमें यकीन होगा उस चीज़ के ऊपर, नॉलेज के तो हमारे पास कॉम्पिटेंट होंगे तो हम उसको परफॉर्म करेंगे, यानी कि ये हमें बताता है कि हमने कौन सी डायरेक्शन में जाना है। जैसे आप लोगों ने एडवोकेट बनना है तो ये आपको तो एक डायरेक्शन बताएगा, अगर आप इस तरफ जाएंगे तो आपको जो है इस चीज़ पे बिलीव करना पड़ेगा बेटा, ठीक हो गया बेटा। उसके बाद हो गया सेंटिमेंट बेटा, यानी कि मैन डज नॉट लिव बाय रीजंस अलोन, यानी कि इंसान अकेला तो बिल्कुल नहीं रह सकता विदाउट सेंटिमेंट के बेटा, यानी कि सेंटिमेंट इसका ठीक है फिलहाल सोशल्स ठीक है ये आएगा इमोशनल आएगा, ठीक है ईटीसी हैव प्लेड एन ठीक इमेंस रोल्स इन इन्वेस्टिगेट सोसाइटी विद ठीक है कंटिन्यूटी, यानी कि क्या करते हैं प्लेड यानी इम्यूनियो रूल्स बताते हैं, यानी कि वो उसमें सोसाइटीज़ के अंदर मुख्तलिफ किस्म के रूल्स बनाते हैं, ठीक है जाते हैं, जिससे हमारा सेंटिमेंट एटीट्यूड्स बिहेवियर्स एंड अदर्स इसका रिलेटेड कंसेप्ट उसके साथ ठीक अटैच होता है, यानी कि हमारी सेंटिमेंट एहसास होना किसी चीज़ के बारे में, यानी कि हमें किसी चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत पड़ना है, यानी लाइकनेस के केयरिंग के बुनियाद पर, ठीक है स्वीटनेस की बुनियाद पर, यानी कि ये क्या हमें सेंटिमेंट यानी एहसास होना किसी चीज़ का, यानी कि असल में सोशल फंक्शंस के अंदर सोशल सिस्टम के अंदर यही होता है कि अगर एहसास के साथ हम चल रहे थे कि अब तो अगर आप अपनी स्टडी के साथ बिल्कुल फेथ को रिलेटेड है, सेंटिमेंट है, एहसास है, आप चीज़ को इस चीज़ का भी मैं अगर ये पढ़ूंगा तो कामयाब हो जाऊँगा, तो इस तरह ही सोसाइटी चलती है या सोशल सिस्टम चलता है या आपकी स्टडी के रिलेटेड अदर चीज़ें चलती हैं, वो आप रोल प्ले करने की कोशिश करते हैं। इट इज डायरेक्टली लिंक विद द कल्चर ऑफ द पीपल, ये क्या करते हैं ये डायरेक्टली लिंक ऑफ द कल्चर ऑफ द पीपल, यानी कि देखिए कल्चर्स होता है एक इंसान का लेंथ, ठीक है वो कहते हैं ना कि ये हमारे सेंटिमेंट, ये हमारे आइडियाज़ हैं, ठीक है ये हमारा एटीट्यूड है, ये हमारा बिहेवियर, ये हमारी परसेप्शंस है, ठीक है ये हमारा कल्चर है, ये हमारा ओल्ड कस्टम ट्रेडिशंस है,
ٹھیک ہے. یہ تمام تر چیزیں اس میں کیا ہے, اس میں مینج کی جاتی ہیں, دیکھی جاتی ہیں کہ اس کے اندر تو انسان اس کے اندر دیکھیں نا, یہ ہمارا مذہب ہے, ٹھیک ہے, جو ہے نا اسلام از آور مذہب, ٹھیک ہے, یعنی کہ اسلام ہمارا کلچر بھی کہہ سکتے ہیں اس کو, کیا ہے, ہم سینٹیمنٹ ہے, ہمیں احساس ہے اس چیز کا. کوئی ہمارے, ٹھیک ہے, ہمارے اسلام کے بارے میں کوئی غلط کہتا ہے یا ہمارے نبی کے بارے میں کوئی غلط کہتا ہے, ہم اس کے خلاف اگینسٹ جاتے ہیں, کنفلکٹ کرتے ہیں, اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں, یعنی کہ انہوں نے, کیونکہ ہمیں سینٹیمنٹ, یا ہمارے بابا یا کسی کے بارے میں یا بہن کے بارے میں کوئی کچھ کہتے ہیں تو ہمیں کیا ہوتا ہے, ہمیں فوراً ابال آتا ہے, ہم کہتے ہیں یہ اس طرح کیوں کیا آپ نے, یعنی کیا ہے, یہ سینٹیمنٹ ہوتے ہیں, ہم اس کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد اینڈ گولز آر آبجیکٹیو, یعنی اس کے اندر اینڈز گول کیا جاتا ہے اور آبجیکٹیو دیا جاتا ہے, یعنی کہ ایک گول منیمم کیا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے کہ یہ آپ کا گول ہے, آپ نے اس کو اچیو کرنا ہے, اینڈ آف دا گول, گول کے اینڈ تک, جب تک آپ کو یا کوئی آبجیکٹیو ہوتا ہے جو, ٹھیک ہے, جس کی بنا پر آپ کسی چیز کو ون کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا ایم بناتے ہیں اپنا, یا بتاتے ہیں کہ میرے یہ آبجیکٹیو ہے کہ میں, ٹھیک ہے, پڑھ لکھ کے میں کل کو ایک اچھا جو ہے نا وہ بن سکتا ہوں, جج بن سکتا ہوں, جو ہے نا ہائی کورٹ کا جج بنوں گا, سپریم کورٹ کا بنوں گا, سیکشنل بنوں گا, یا ٹھیک ہے ادر سیشنز جج بنوں گا. یعنی کہ یہ کیا, آپ نے ایک گولز بنایا ہوا, جب آپ وہ چیزیں حاصل کر رہے ہیں تو کیا کریں, وہ آپ کا اینڈ آف دا گول ہو جاتا ہے, یعنی آپ نے گول کو اچیو کر لیا, ٹھیک ہو گیا بیٹا. یعنی مین از برن, یعنی کہ سوشل اینڈ جو ہے نا ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے, یعنی کہ مین جب برن پیدا ہوتا ہے سوشل سوسائٹیز کے اندر تو وہ کیا ہوتا ہے, ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے, انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتا. کیوں, تو ڈیپینڈنٹ اور انڈیپینڈنٹ کیوں ہوتا ہے, یعنی ڈیپینڈنٹ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہم جب پیدا ہوتے ہیں ہمیں اتنا پتہ ہی نہیں ہوتا اب ہم نے کیا کرنا ہے, یہ تو اب ہوئے نا انڈیپینڈنٹ, ٹھیک ہے, لیکن اب بھی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے بیٹا, ابھی بھی ہمیں کسی چیز کی, دوسروں کی ضرورت پڑتی ہے بیٹا. جس چیز کے اندر آپ کو کسی چیز کی ضرورت پڑتی ہے وہ کیا ہے, آپ ڈیپینڈنٹ ہے بیٹا, ٹھیک ہے. جب آزاد تب ہوتے ہیں جب آپ ہر چیز اپنی خود کر لیتے ہیں بیٹا, اوکے ہو گیا بیٹا, ٹھیک ہے. he has to meets his requirements and fulfill his obligations کرنا ہے, یعنی کہ یہ کیا, he has to meet the requirement, یعنی کہ جو requirement ہے fulfill کی جاتی ہے, arrangement کیا جاتا ہے اس کو, یہ oblige کیا جاتا ہے, یعنی بتایا جاتا ہے آپ نے یہ چیز کرنا. man and society exist کرنا between needs and satisfaction, یعنی کہ man کیا, آدمی and society کیا کرتا ہے, ایگزسٹ کرتی ہے between needs and satisfaction, یعنی کہ ہماری نیڈس پر, satisfaction کہتے ہیں درجہ بندی کے لحاظ سے, یعنی کہ ہر بندے کے اپنے اسٹیٹس کے, ٹھیک ہے, حساب سے. اینڈ گول دیز ڈٹرمائن کرنا the natures of social system, یہ تمام تر چیزیں کیا ہے, ڈٹرمائن کرتی ہیں, بتاتی ہیں بھی آپ کا سوشل سسٹم کس طرح کا تھا بیٹا, ٹھیک ہے. they provide the pathway of progress, یعنی کہ pathway یعنی ایک راستہ بتاتی ہیں, and یعنی کہ descending, ٹھیک ہے, horizons, یعنی کہ مختلف ویو کے اندر آپ ہاریزونٹل بھی جا سکتے ہیں, یعنی سیدھی ویو میں جا سکتے ہیں, اور اس کے افقی سمت بھی, ٹھیک ہے, جا سکتے ہیں, یعنی یہ آپ پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے مختلف قسم کے سٹیٹس, آپ اپر سٹیٹس کی طرف چلے جائیں آپ کی مرضی ہے, لوور میں چلے جائیں, جو مڈل, جیسے میں کہتا ہوں ایک موچی ہے تو وہ اگر موچی کا کام چھوڑ کے وہ دوسرے جو ہے نا اگر کسی کپڑے کی دکان پہ جا کھڑا تو اس کا سٹیٹس وہی سیم رہتا ہے, اس نے کیا ہے مائگریشنز کی لیکن ادر لو لیول کی طرف کی, یعنی کہ اس کا سٹیٹس چینج نہیں ہوا بیٹا. تو اس کے بعد ایڈیلز اینڈ نارمز بیٹا, یعنی کہ ہر کسی کا ایک اپنی آئیڈیاز ہوتے ہیں بیٹا, ٹھیک ہو گیا, ایڈیلز ہوتے ہیں, یعنی ایڈیلز یعنی کہ میں دیکھیں وہ جو ہے فلاں ٹیچر ہمارا جو ہے نا ایڈیلز ہے, یعنی اس طرح کے مختلف اینڈ نارمز یا بشرطی معاملات وغیرہ, یعنی کہ سوشل سسٹم کے ہر کسی کے اپنے ایک معاملات ہوتے ہیں. the societies lay down certain norms and ideals of keeping the social system intact, یعنی intact یعنی کہ intact کرتے ہیں, and for جو ہے نا determining the various functions of the different units, یعنی کہ ہر فنکشنز کے اندر, ہر یونٹس کے اندر ڈفرینٹ فنکشنز پرفارم کیے جاتے ہیں. جیسے میں نے کہا ابھی, یعنی کہ جیسے انسان کا مائنڈز ہے, مائنڈز کے اندر برینز, ٹھیک ہے, وہ جو ہے نا تھنکنگ کیپیسٹی کو جو ہے نا وہ جج کر رہا ہوتا ہے, دیکھ رہا ہے, انکریزنگ کر رہا ہوتا ہے, یعنی کہ یہ ہمارے دماغ کے اندر ایک برین کے اندر ایک مختلف سسٹم چل رہے ہیں, یا جیسے ہم آنکھ سے دیکھ رہے ہیں یا بول رہے ہیں, یہ بھی ایک سسٹم کے تحت چل رہے ہیں. اس طرح ہماری سوسائٹیز کے اندر اگر یہ چیزیں ہوں گی تو ایک سسٹم کے ساتھ پورا سوسائٹی چلتی ہے بیٹا. اس کے بغیر سوسائٹی ہماری بالکل نہیں چل سکتی, یعنی اس اگر احساس ہوگا تو ہم سوسائٹی بنائیں گے نا بیٹا. دیکھیں نا, جب سوسائٹی کیوں بنتی ہے, اس لیے بنتی ہے جب ہم ایک دوسرے کی نیڈس کو پورا کرتے ہیں, جب ہم ایک دوسرے کے نالج کے بارے میں انکریزنگ کرتے ہیں, بتاتے ہیں بھی یہ چیز یہ اچھی ہے یہ چیز بری ہے, جب ہم کسی چیز کو آئیڈیل بنا لیتے ہیں, یعنی کہ بتاتے ہیں بھی یہ چیز فلاں شخصیت ہماری آئیڈیل ہے, یا فلاں کام میں کروں گا تو وہ میری آئیڈیل ہے, یہ میری وش بھی کہہ سکتے ہیں, یعنی کہ میں جو ہے نا اچھا پڑھ لکھ کر کسی اچھا مقام پر چلا جاؤں تو اس کے اندر مختلف قسم کی ریزنز کے طور پر بتائی جاتی ہے, یعنی کہ وہ کیا ہے آپ کے آئیڈیلز, نام بشرطی معاملات وغیرہ ہوتے ہیں جس کے اندر آپ اس کو جج کر رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ نارمز کہتے کسی ہے بیٹا,
more norms. जी बेटा शहजादी बेटा अभी तो बताया है नॉर्म्स का मशरती मामलात वगैरह होते हैं, जितने भी हमारे माशरे के मामलात वगैरह होते हैं उसको मशरती नॉर्म्स कहते हैं या सोशल नॉर्म्स कहते हैं बेटा। These norms prescribe the rules and regulations on the basis of which individual persons may acquire the cultural goals and aims। यानी क्या है, ये हमारे मुख्तलिफ किस्म के on the basis of individual persons, यानी इंडिविजुअल के पर्सन्स के तौर पर जो हम काम परफॉर्म करने की कोशिश करते हैं उसे क्या कहते हैं, सोशल नॉर्म्स कहते हैं। इन अदर वर्ड आइडियल्स नॉर्म्स आर रिस्पांसिबल फॉर द आइडियल स्ट्रक्चर, यानी कि जब हम कोई चीज़ को आइडियल ज़्यादा लाइक करते हैं तो वो क्या है, हमारे लिए एक आइडियल स्ट्रक्चर बन जाती है, हम उस चीज़ को परफॉर्म करने की कोशिश करते हैं क्योंकि ये हमारा एक सोशल सिस्टम के तहत चल रहा है। ड्यू टू द देम ह्यूमंस बिहेवियर डज नॉट बिकम अ डेविएंट्स, यानी इनहराफ करना टू द एक्ट अकॉर्डिंग टू द नॉर्म्स ऑफ सोसाइटी, यानी कि कुछ लोग उसकी वायोलेशंस करते हैं, ठीक है, सोशल सिस्टम को डिस्टर्ब करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, उसको डैमेज करने की कोशिश करते हैं, उसको, ठीक है, वायोलेशंस नॉर्म्स ऑफ द सोसाइटी, वायोलेशंस ऑफ द नॉर्म्स ऑफ द रूल एंड रेगुलेशंस, ठीक है, वायोलेशंस ऑफ द नॉर्म्स, ठीक है, वायोलेशंस ऑफ द रूल एंड रेगुलेशंस, वायोलेशंस ऑफ द लॉ, क्या ये डेविएशंस कहलाता है बेटा, ठीक होगा बेटा। यानी देखिए ना सोसाइटी का एक हमारा, ठीक है, हमारी रियासत में हमें एक सिस्टम के तहत चलाया हुआ है, यानी कि हम किसी चीज़ की अगर वायोलेशंस करते हैं, जैसे अब कोरोना एसओपीज के तहत, ठीक है, जो उसकी कोरोना एसओपीज के वो उन्होंने एक सिस्टम बना दिया है, कहते हैं कि हर बंदे ने मास्क लाजमी पहना, जिसने नहीं पहना उसको गिरफ्तार कर, उसके ऊपर मुकदमा, एक कानून के तहत मुकदमा दर्ज किया जाता है। यानी इसके अंदर सोशल सिस्टम के अंदर भी जो अपना फंक्शन परफॉर्म नहीं करता उसको लेफ्ट कर दिया जाता है, उसको छोड़ दिया जाता है, उसको बाहर निकाल दिया जाता है, उसमें से सिस्टम में से उसको आउट कर दिया जाता है। यानी इस तरह के मुख्तलिफ किस्म के तो उनके फंक्शंस वो परफॉर्म करने की कोशिश करते हैं बेटा, यानी डेविएट करते हैं। दीज नॉर्म्स आइडियाज इंक्लूडेड फोक वेज, कस्टम्स, ट्रेडिशंस, फैशंस, मोरालिटी, रिलीजियंस एंड अदर्स। देखिए ये हमारे आइडियल होते हैं बेटा, यानी कि फ्लो बेस कहते हैं नस्ल दर नस्ल चलने वाले, जो हमारे रस्म रिवाज जो नस्ल दर नस्ल चले, कस्टम्स मुख्तलिफ किस्म के हमारे रस्म रिवाज होते हैं बेटा। उसके बाद हो गया उसका ट्रेडिशनल्स, ये भी रस्म रिवाज में शुमार होते हैं, यानी कि मुख्तलिफ किस्म ट्रेडिशन जो हमारी एक नस्ल से दूसरी नस्ल की तरफ जो है उसके अंदर फैशन हो गया। देखिए ना उसका बलोच कल्चर देखें तो वो डिफरेंट है, तो अगर सिंधी कल्चर देखें तो वो डिफरेंट, अगर पंजाबी कल्चर देखें तो वो डिफरेंट है, यानी कि हर किसी का अपना कल्चर है। और अगर मॉडर्न कल्चर को देखना चाहते हैं यूरोप का कल्चर, तो वो हमसे और ज़्यादा एडवांस है, ठीक है, यानी कि हर बंदा अपने फैशंस के हिसाब से पहचाना जाता है। यानी कि देखिए ना, ठीक है, जब सिंधी कपड़े पहन कर तो हम, ठीक है, हमारे माइंड के अंदर एक इमेज बना हुआ है, ठीक है, हमने एक जो ना सोशल सिस्टम ग्रूम किया हुआ है, हम देखते हैं ये इसने शायद वाले जो अजरक पहनी हुई है इसने तो ये सिंध का बंदा लगता है, ये जो टोपी पहनी हुई है सिंध का बंदा लगता है, या अदर्स, यानी कि क्या हम उसके अंदर मुख्तलिफ किसी ऑन द बेसिस ऑफ इंटरेस्ट, ऑन द बेसिस ऑफ सेंटीमेंट, ऑन द बेसिस ऑफ आइडियल्स, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ नॉर्म, उसके मशरती मामलात की वजह से हम उसको क्या करते हैं, पहचानते हैं बेटा, ठीक है। ऑन द रिलीजियंस, और रिलीजियंस के हिसाब से देखिए रिलीजियंस इज आइडियल है, यानी कि देखिए इस्लाम हमारा आइडियल कल्चर है बेटा, ठीक है। इस्लाम क्या करते हैं, हम कहते हैं हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जिंदगी हमारे लिए असवा हसना है, यानी हम उसके मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे, हमारा आइडियल है, यानी हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे क्या आइडियल है। यानी इस तरह लोग अब तो लोगों ने मॉडर्न कल्चर को आइडियल कल्चर कहना शुरू कर दिया, यानी क्या है हमारी जो ड्रेसिंग है, जो हमारा फैशन है, वो हमारा चेंज हो रहा है, अब हम, ठीक है, दूसरी तरफ कन्वर्ट होना शुरू हो गए, यानी उसके अंदर मुख्तलिफ किस्म की चेंजिंग आ रही है, यानी ग्लोबलाइजेशन आई, मॉडर्नाइजेशन आई, इंडस्ट्रियलाइजेशन आई, रेवोल्यूशन आया, यानी कि ये तमाम तर चीज़ें इसके अंदर, यानी सिस्टम को वो अपडेट करना शुरू कर दिया, यानी सिस्टम के अंदर मुख्तलिफ किस्म की चेंजिंग लाना शुरू कर दी, यानी ये तमाम तर चीज़ें इसके अंदर क्या है, सोशल सिस्टम के अंदर इन्वॉल्व होती हैं। जब तक इसके अंदर ये फेथफुल नॉलेज, सेंटिमेंट्स, ठीक है, आइडियाज, ठीक है, नॉलेज, ये तमाम चीज़ें नहीं होंगी तो हम एक सिस्टम को कैसे बिल्ड कर सकेंगे, एक सिस्टम को कैसे एक अच्छी जगह पे लेके जा सकते हैं, वरना वो सिस्टम तो, ठीक है, लूज हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, यानी डिस्टर्ब हो जाएगा, खत्म, यानी कि तो उसकी कहीं ना कहीं तबाही के असरात नजर आना, यानी ज़वाल पजीर होना शुरू हो जाएगा। यानी ये क्या है, इसके अंदर अगर ये तमाम तर चीज़ें होती हैं तो एक सोशल सिस्टम के अंदर एलिमेंट्स होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, यानी इस हिसाब से हम अपनी सोसाइटीज़ को कंटिन्यूसली चला सकते हैं, यानी कि हम उसको नेक्स्ट जनरेशन तक उसको कंटिन्यू, जो उसके हमारे सेंटिमेंट्स होते हैं या उसके जो कल्चर्स, ट्रेडिशन, देखिए ना अभी भी कुछ रस्म रिवाज इस तरह के हैं जो हमारी सोसाइटीज़ के अंदर अभी भी चल रहे हैं। अगर आपको पता है डावरी सिस्टम कहाँ से आया था, तो आपके फंक्शन में, तो आपके सोशल सिस्टम में कहाँ से आया डावरी सिस्टम, तो एनीवन स्टूडेंट, डावरी सिस्टम, जहेज का निज़ाम, वो हिंदुओं से, वो जब
بیٹا دیکھیں وہ آپ کی بالکل ٹھیک ہے بات، یعنی کہ یہ دیکھیں ڈاوری سسٹم کا کیا نہیں تھا، یہ ہندوؤں کا نظام تھا بیٹا، ٹھیک ہے. ہمارا اسلامی کلچر یہ تھا کہ ہم اسلامی کلچر کے لیے یہ ہمارا ایک سسٹم تھا، ایک سسٹم کے تحت چل رہے تھے. ہم نے کیا کرتے ہیں، ہمارا یہ تھا کہ ہمارا اسلام کہتا ہے کہ بیٹیوں کو وراثت میں جگہ دینی چاہیے، حصہ دینا چاہیے، جو اس کا حق بنتا وہ دے. جو ہندوؤں کا نظام تھا، ہندوؤں کا سسٹم یہ تھا، وہ کہتے تھے کہ آپ ڈاوری دینے نظام یعنی جہیز وغیرہ دے کے ان کو فری کر دیں، یعنی کہ یہ باپ کے اور باقیوں کی زمین جو جتنی بھی ٹھیک ہے ہم اس کی جگہ اس میں حصے دار نہیں ہوں گے، لیکن کیا ہے ہم ان کے ساتھ رہے، ٹھیک ہے. ہمارے کسٹم ٹریڈیشن ان کے ساتھ ملنا جلنا شروع ہو گئے. جب ہم نے ان کو دیکھا کاپی کیا تو ہم نے کیسے کہا، ہم نے دیکھا کہ وہ جب اپنا جہیز وغیرہ ہر چیز دیتے ہیں، بیٹی ان کی خوشحال ہوتی ہے، انہیں کسی چیز کی ٹھیک ہے لینے کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ کیا کرتے ہیں، وہ اپنے جو جتنا کما اس پہ خرچ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد جب اسلام کی باری آئی تو ہم اپنے جہیز میں منیمم چیزیں دیتے تھے. ہمارے بچے وہ جو ہوتے تھے وہ بیچارے ساری زندگی محنت کر کے کماتے بناتے، ٹھیک ہے. بعد میں اس کا کیا ہوتا ہے، اسلام ہمیں تو کہتا تھا ہم ان کو حصہ دیں اپنی اس میں سے، جائیداد میں سے، ہر چیز میں سے، لینڈ میں سے. لیکن ہم نے کیا کیا وہاں، ٹھیک ہے، ہم نے ان کو حصہ نہیں دیا، ان کو اور زیادہ ذلیل کر. پھر اس کے الٹرنیٹیو لے کے آئے، یعنی دوسری چینجنگ، دوسرا سسٹم اس کے اندر چینج ایبل کرنا شروع کر دیا. اس میں کہا بھی ہم آپ کو ڈاوری سسٹم میں بہت زیادہ اسٹرانگ دیں گے، یعنی ہر چیز اس میں دینا شروع کر دیتے ہیں، یعنی ڈاوری دے دی، ٹھیک ہے. جب اس کو جہیز کا سارا سامان بعد میں بہن گھر آئی تو اس کو جو ہے نا ساتھ نہیں لگاتے. کیا یہ ہے، ٹھیک ہے، ہندو کلچر کو ہم نے اڈاپٹ کرنا شروع کر دیا. یعنی مختلف قسم کے ٹریڈس تھے جن کو ہم نے اڈاپٹ کیا بیٹا، یعنی کہ یہ کیا ہے مختلف. تو اس کے بعد اسٹیٹس اینڈ رولز بیٹا، یعنی ایوری انڈیویجول ان ا سوسائٹی فنکشنل، یعنی کہ ہر سوسائٹیز کے اندر کوئی نہ کوئی فنکشن یعنی اسٹیٹس دیا جاتا ہے. یعنی کہ دیکھیں جیسے میرا اسٹیٹس ہے ایز اے ٹیچر، میں اپنا فنکشنز پرفارم کر رہا ہوں ان سوشل سسٹم کے اندر. اگر میں گھر کے اندر ہوں تو ایز اے برادر، ٹھیک ہے، ایز اے سنز کے طور پر میں اپنا فنکشنز پرفارم کر رہا ہوں بیٹا، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہے رولز، یعنی کہ رولز وہی کہتے ہیں، یعنی کہ منصب اور کار منصب، یعنی کہ جو میں رول پلے کر رہا ہوتا ہوں وہیں پہ جو کام کاج کر رہا ہوتا ہوں وہ میرا کیا ہے اسٹیٹس ہے. یعنی کہ سوشل فنکشنز کے اندر بھی آپ لوگوں کا ایک مختلف سوشل سسٹم ہے. یعنی آپ ایک یہ ابھی آپ کا کلاس روم ایک سوشل سسٹم ہے بیٹا، ٹھیک ہے، جس کے اندر آپ کنٹینیو اسٹڈی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے اندر آپ کا اسٹیٹس اس وقت اسٹوڈنٹ ہے، جو آپ پڑھ رہے ہیں، یا آپ کا کار منصب ہے، جو آپ فنکشنز مختلف قسم کے پرفارم کرتے ہیں یا ادرس کلچر کے ساتھ ریلیٹ ہوتے ہیں بیٹا. یعنی ایوری انڈیویجول ان ا سوسائٹی از فنکشنل، ہر انسان کا معاشرے کے اندر سوسائٹیز کے اندر کوئی نہ کوئی کام لازمی ہوتا ہے. یعنی کہ وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز بیکار نہیں بنائی، اس کا کوئی نہ کوئی فنکشن ہماری سوسائٹیز کے اندر موجود ہے. He goes to the status, roles, relations. It may come to individual by یعنی کہ virtue of the birth, sex, caste or age. یعنی وہ کیا کہتے ہیں کہ ہمیں on the basis of birth، یعنی کہ جب ہم پیدا ہوتے ہیں، یعنی کہ کیا کہتے ہیں، ٹھیک ہے، on the basis of gender, sex کہہ سکتے ہیں، یعنی کہ کہہ سکتے ہیں میل اینڈ فیمیل، ٹھیک ہے. یعنی کہ یہ ہماری تو فطرت، ہماری قدرتی طور پر تو نہیں کر سکتے کہ ہم یعنی کہ یہ بیٹی ہے تو اس کو بیٹا بنا دیں، نہیں کر سکتے اس طرح. لیکن اس کے لیے کیا یہ نیچرلی طور پر یہ ہمیں اسٹیٹس مل جاتا ہے جس کو ود آؤٹ ریفرنس کے، ٹھیک ہے، یعنی ود آؤٹ ریفرنس کے جو چیز آپ کو مل جاتی ہے وہ کیا ہے آپ کا اسکرائب اسٹیٹس ہوتا ہے بیٹا. ٹھیک ہے. اس کے بعد کاسٹ ہو گیا اور ایج ہو گیا. یعنی کاسٹ دیکھیں، کاسٹ از اے پرماننٹ اسٹیٹس، ناٹ اے چینجیبل اسٹیٹس، ٹھیک ہے. یہ چینج نہیں ہوتا، یہ آپ کا پرماننٹ اسٹیٹس. چاہے ٹھیک ہے بیٹی کی شادی کسی بھی خاندان میں ہو جائے لیکن وہ کہلائے گی اسی خاندان کی جس خاندان کی تھی، چاہے وہ ساری زندگی گزار دے وہیں بچے ہو جائے، بچوں کے بچے ہو جائے، تو پھر بھی وہی بات رپیٹ ہوتی رہے گی، یہ فلاں خاندان کی تھی، کیونکہ کاسٹ از اے پرماننٹ اسٹیٹس، وہ کبھی چینج نہیں ہوتا بیٹا. اس کے بعد ایج ہے، دیکھو بیٹا ایج ہے یعنی ایک بڑا بھائی ہے اس کا ایک اسٹیٹس ہے. تو ہاں ایک چھوٹا بھائی بڑا بھائی تو نہیں ہو سکتا بیٹا. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ رولز پلے کرنے کی وجہ سے وہ بن سکتا ہے بڑا، ورنہ ادروائز اسٹیٹس کے لحاظ سے ٹھیک ہے وہی بڑا رہے گا بیٹا. ٹھیک ہو گیا بیٹا. یعنی one may be achieved it's on the basis of service rendered، یعنی کہ ہم جو بھی اس میں فنکشنز پرفارم کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو جس کو ہم اچیو کرتے ہیں بیٹا. اس کے بعد ہوگا رولز بیٹا، ٹھیک ہے. like the status society has ٹھیک ہے prescribed rules to different individual، یعنی ہر انڈیویجول کو مختلف قسم کے رول پلے کرنے کے لیے دیا جاتا ہے. sometimes we find there is a roles attached to every status، یعنی ہر جتنا بھی ہم رول پلے اس کے لیے کوئی نہ کوئی اسٹیٹس ہم اس کو اٹیچ کیا جاتا ہے. رول از دا ایکسٹرنل ایکسپریشن آف دس اسٹیٹس، جو ہمارے ایکسپریشنز ہوتے ہیں اسٹیٹس کے. جیسے اب میں ٹیچر ہوں، میں یہ رول پلے کر رہا ہوں، یہ میرے ایکسپریشن میں آپ لوگوں کو پڑھا رہا ہوں ایک اسٹیٹس کے تحت. while you discharge certain jobs or doing certain things every individual keep his mind his status، یعنی کہ وہ یعنی doing certain things، ٹھیک ہے، اس طرح کے مختلف قسم کے these things leads to the integration organization. انٹیگریشن یعنی ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوتے ہیں. organizations and unity the
in the social system. In fact, status and roles go together. یعنی یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے دیکھیں اسٹیٹس ہوگا تو رول پلے کریں گے. تو آپ کے پاس اسٹیٹس ہے تو آپ رول پلے نہیں کرتے تو پھر آپ کے ساتھ کنفلکٹ کریٹ ہوتا ہے, یعنی تصادم شروع ہونا شروع ہو جاتا ہے. یعنی آپ جب آپ اس کا رول پلے نہیں کر رہے ہوتے, it is not possible to separate them completely from one another. یعنی اس کو آپ علیحدہ نہیں کر سکتے, بالکل بھی ٹھیک ہے ختم نہیں کر سکتے. اوکے بیٹا, بیسٹ آف